آج کا سوال سورہ المومنون آیت نمبر 33 سے 50 کے مطابق بتائیں کہ نوح علیہ السلام کے بعد کی ایک قوم اور فرعون ان دونوں کے رب سے انکار کرنے کی ایک ہی وجہ کیا تھی؟ آپشنز ہیں اے وہ خود کو ہی رب کہتے تھے، بی دونوں مصر سے تھے، سی دونوں نے کہا ایک ہماری طرح انسان کیسے پیغمبر ہو سکتا ہے، ڈی دونوں بنی اسرائیل کے تھے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کشتی میں سوار ہونے کے بعد اللہ نے نوح علیہ السلام کو کون سی دعا پڑھنے کہا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، اے اللہ مجھے بابرکت اترنے کی جگہ پر اتار، اور تو بہترین اتارنے والا ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔